اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں امید کرتا ہوں میرے تمام دوست احباب خیر و عافیت سے ہوں گے. اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو اور آپ کی فیملی کو خیر و عافیت رکھے اور اپنے حفظ و امان میں رکھے. آج ہم مہمانوں کو لے کے آئے ہیں جی ریسٹورنٹ میں. آج یہاں ہمارا لنچ ہے اور آپ ہمارے ساتھ ہیں. یہ یہاں کی بیکری ہے ماشاء اللہ، بڑی یمی یمی. یہاں پہ کوکیز وغیرہ اور ڈینش وغیرہ ہر چیز یہاں پہ اویلیبل ہے. اور ہمارے آج جو مہمان ہیں وہ مری کا خوبصورت ویو سے لطف اندوز ہو رہے ہیں. اور آج بہت ہی خوبصورت موسم ہے ماشاء اللہ، بڑے انجوائے کر رہے ہیں. آپ ہمارے ساتھ رہیں اور آپ بھی انجوائے کریں اور آپ کو دکھاتے ہیں کہ آج کھانے میں کیا ہے. اللہ الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی ابھی ہمارا کھانا آ گیا ہے تو آپ کو دکھاتے ہیں کہ آج کا ہمارا مہمانوں کے ساتھ کیچا ہے لنچ. آخر کار آ گیا ہمارا جی لنچ. جی آپ دیکھ سکتے ہیں یمی یمی باربیکیو اور اسپیشلی یہاں کے نان جو ہیں وہ مجھے بہت ہی پسند ہیں. یہاں کا آپ دیکھ سکتے ہیں جی کباب، شامی کباب، ٹکا بوٹی اور کچھ گرل کیا ہوا. تو اسپیشلی ان کے کباب بھی جو ہے وہ ایرانی سٹائل کے کباب ہیں، بہت ہی یمی یمی کباب ہیں. اور کھانا تو ماشاء اللہ ان کا لاجواب ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں. اور ساتھ باہر کا موسم بھی جو ہے وہ انتہائی خوبصورت موسم ہے. دھوپ پر تیل کی دھوپ نکلی ہوئی ہے اور اس موسم میں کھانے کا اپنا مزہ ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ بارک اللہ، ساتھ چٹنی اور یہاں کے نان آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ، بہت ہی یمی یمی نان ہے. تو آپ جب بھی آئیں یہاں کا کھانا ضرور کھائیے گا، ٹیسٹ کریں ایک دفعہ، آپ کو ضرور مزہ آئے گا. اور خاص کر کے جو ٹاپ روف ہے یہاں کی، اس پہ تو ایک اپنا مزہ ہے. اور بہترین خوبصورت ویو کے ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں جی نیچے کا ویو، بہت ہی خوبصورت ویو ہے نیچے ماشاء اللہ تبارک اللہ. اور ساتھ کھانا جو ہے پلیٹر جو ہے آپ کو پورا ہی اسپیشل ڈسکاؤنٹ میں یہاں ملتا ہے. اور کھانا جو ہے لاجواب ہے، یہ میں ریکمینڈ کرتا ہوں یہاں کے کھانے کا. تو آپ ضرور انجوائے کیجیے گا. اگر آج کی ویڈیو آپ کو ہماری اچھی لگی تو پلیز چینل کو سبسکرائب کرنا، بیل آئیکن کو آن پہ رکھنا، ویڈیو کو شیئر کرنا مت بھولیے گا. ماشاء اللہ ٹیسٹی ریئلی، ہمارے مہمان جو ہیں انہوں نے بہت انجوائے کیا ہے. نیچے کا ویو آپ دیکھیں ماشاء اللہ تبارک اللہ، بہت ہی خوبصورت ویو ہے، بہت ہی خوبصورت ویو. اور بہت ہی اچھی لوکیشن پہ ریسٹورنٹ ہے، آپ جب بھی آئے یہاں سے کھانے کا لطف ضرور اٹھائیے گا. ویو دیکھیں ماشاء اللہ، بہت ہی خوبصورت ویو. یہ ہے مری، یہ ہے خوبصورت پاکستان. اللہ تعالیٰ ہمارے پاکستان کو ہمیشہ اسی طرح سب سے شاداب رکھے اور آسمان کے اوپر بادل چھائے ہوئے، کبھی دھوپ کبھی بادل. یہ ہے مری کا موسم ماشاء اللہ تبارک اللہ، دیکھ سکتے ہیں خوبصورت موسم کے ساتھ انجوائے کرتے ہوئے ہمارے مہمان. سلامت رہے ہمارا پرچم. یہ ہے ٹاپ ویو، بیک سائڈ پہ جنگل، خوبصورت آج کا ماحول. دیکھ سکتے ہیں یہ نیچے کا ویو، بہت ہی خوبصورت ویو ہے. ٹاپ پہ آپ بیٹھے تو نیچے کا جو
विधि जो है उनकी एक अपनी खूबसूरती है और बहुत खूबसूरत व्यू है। आप हमारे साथ रहें ऐसी अच्छी वीडियो देखने के लिए, हम कोशिश करेंगे कि आप अच्छी से अच्छी वीडियो दिखाएं और इस तरह हम अपने जो मेहमान हैं उनको इसी तरह पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों पर लेके जाएं और एंजॉय करें। अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना मत भूलिएगा। नेक्स्ट वीडियो में दोबारा मुलाकात होगी। आप अपना फैमिली का खास ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।